अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपके लिए ऐसे ड्रामा मोमेंट्स लाए हैं जिन्होंने ड्रामास को सुपर हिट बना दिया। पूरे ड्रामे में सिर्फ चंद लम्हात ऐसे थे जो वायरल हो गए और ड्रामा सुपर डुपर हिट हुआ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जल्दी से कीजिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल के आइकन को क्लिक कर दीजिए ताकि आपको हमारी इंटरेस्टिंग वीडियोस रोजाना मिलती रहें। ड्रामा मेरे हमसफ़र। ड्रामा सीरियल मेरे हमसफ़र अपनी कहानी से ज़्यादा अदाकारी और शानदार सीन्स की वजह से फेमस हुआ। पाकिस्तान की ड्रामा इंडस्ट्री में कम उम्री में अपने काम समेत अपनी शोख व चंचल तबीयत की वजह से शहरत पाने वाली एक्ट्रेस हानिया आमिर टीवी स्क्रीन पर यकीनन पुरएतमाद लड़कियों के किरदार करती रही हैं, मगर अपने रीसेंट ड्रामा सीरियल मेरे हमसफ़र में पहली बार वो इंतहाई मजबूर और बेचारी एक ऐसी लड़की का किरदार अदा करती नजर आई हैं जो कि बहुत ही बेबस है। ये कहना गलत नहीं होगा कि हानिया आमिर और फरहान सईद की स्टार पावर ही थी जिसकी वजह से लोग इस ड्रामे से बंधे रहे और बाद में इन दोनों के शानदार काम की वजह से ड्रामा मकबूलियत की बुलंदियों तक भी पहुंचा। फरहान सईद ने ड्रामे में हाला के शौहर हमजा का मरकजी किरदार निभाया है जो न सिर्फ हाला से मोहब्बत और शादी करते हैं बल्कि उन्हें घर के दीगर लोगों के जुल्म ज़्यादती से भी बचाते हैं। इस पूरे ड्रामे में हमजा का कैरेक्टर बहुत ही आइडियल है। यही वजह है कि हाला और हमजा की जोड़ी ख़वातीन में बेहद मकबूल हुई है। ड्रामे के एक सीन में हमजा हाला पर हाथ उठाकर चीख पड़ता है पर मारता नहीं। ये सीन नशर किए जाने के बाद बहुत से लोगों ने कहा काश हमजा हाथ भी ना उठाता। मदाहों की तनकीद के बावजूद हानिया ने इस सीन का दिफा करते हुए बताया कि स्क्रिप्ट में थप्पड़ मारना था जो हमने नहीं किया। हम सब का ख्याल था कि अगर हमजा हाला को थप्पड़ मारता है तो फिर हमजा नहीं रहेगा। ड्रामा सीरियल अंगना अपने सीन्स की वजह से काफ़ी फेमस हो रहा है। जावेद शेख और अतीका ओढ़ू ने इस ड्रामे में वालिदैन का किरदार अदा किया। रबाब हाशिम, अरीबा हबीब, कंवल खान और लाइबा खान उनकी बेटियों के किरदार में नज़र आ रही हैं। अगरचे न तो बेटियों पर बनने वाला पाकिस्तान का ये पहला ड्रामा है, न इसमें दिखाए जाने वाले मसाइल नए हैं, लेकिन फिर भी ये ड्रामा बहुत ही ज़बरदस्त था। नाज़रीन में ये ज़्यादा पसंद किया जा रहा है। ड्रामे में 3 एक्ट्रेसेस कंवल खान, अरीबा हबीब और लाइबा खान हैं। लाइबा खान का कहना था कि उनके किरदार ने ड्रामे में शादी के लिए भी स्टैंड लिया और शौहर को सज़ा दिलवाने के लिए भी। ऐसे में उसके वालिदैन ने उसका साथ दिया। ड्रामे में लाइबा का किरदार बहनों में से छोटा है। शादी के बाद उन्हें पता चलता है कि उनके शौहर ने दौलत के लालच में उनसे शादी की। इस ड्रामे में अरेंज मैरिज और लव मैरिज दोनों की नाकामी की सूरत में वालिदैन ने बेटियों को वापस घर बुला लिया और उन्हें सपोर्ट किया। इस ड्रामा में तीसरी बहन अबीहा का किरदार ड्रामे में बेवा हो जाता है। ये किरदार अदा करने वाली अरीबा हबीब का कहना था कि जब यह ड्रामा हो रहा था तो मेरी असल में शादी होने वाली थी। मुझे सोचकर रोना आ रहा था कि किसी न किसी के साथ हकीकत में ऐसा हुआ होगा। ये सोचकर डर लगता था। ड्रामा सीरियल एतबार के सीन्स आपको बहुत ही पसंद आएंगे। एतबार की चौथी किस्त को 7 फरवरी को पेश किया गया। इसके एक सीन पर लोगों ने ड्रामे की टीम और खुसूसी तौर पर एक्ट्रेस जर्निश खान को तनकीद का निशाना बनाया। ड्रामे में दिखाए गए सीन में एक शादीशुदा खातून को एक बासर मर्द की जानिब से अगवा किए जाने और औरत की जानिब से वहां किसी तरह फरार होकर घर आकर शौहर को एतबार दिलाने के दौरान सिसक कर रोते हुए दिखाया गया। ड्रामे में आप देखेंगे कि किडनैप हुई विक्टिम बहुत ही ज़बरदस्त स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर की मालिक है, पर फिर भी उसका शौहर उस पर भरोसा नहीं करता। ड्रामे में ये कैरेक्टर जर्निश खान ने प्ले किया है। ड्रामा सीरियल बख्तावर के सीन्स और डायलॉग्स ने इस सीरियल को सुपर हिट बना दिया। ड्रामे के आगाज से चौंका देने वाली सूरत हाल है। कहानी की रफ्तार तेज़ है, वरना हरासानी और जुल्म के गिर्द घूमती कहानी नाज़रीन को डिप्रेशन में मुब्तला कर देती है। ड्रामे की तेज़ रफ्तारी ने नाज़रीन को मुआशरे के रवैयों की तरफ मुतवज्जे रखा है। इस ड्रामे में भी बख्तावर की ज़िंदगी फैसलों के चंद सतूनों पर खड़ी है। उसे पढ़ना है, कुछ बनना है, बहन की तरह बेबसी से किसी के लिए कुर्बान नहीं हो जाना, अपनी माँ की तरह एक लाचार औरत भी नहीं बनना, अपने और अपनों के लिए कुछ करना है। ये मुश्किल नहीं, बहुत मुश्किल फैसला था। एक ड्रामे में हमें पता चल जाता है कि ना ही सब औरतें एक जैसी होती हैं और ना ही सब मर्द।
اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے بہت سارے ایسے سینز جو کہ کافی انبلیویبل ہیں لیکن موٹیویشنل اور انسپریشنل بھی ہیں۔ آخر کو کوئی عام سین اتنا پاورفل تو ہونے سے رہا، لیکن ڈرامے میں ہراسانی کے سینز سچ پر مبنی ہیں، اصل زندگی کے واقعات ہیں جو کبھی کبھی خبر بن جاتے ہیں مگر اکثر خبر نہیں بھی بنتے۔ ہم نے اس ڈرامہ سیریل کی رائٹر سے بات کی، انہوں نے کہا ہمارے پاس تھے دو راستے، ایک تو ہم اس کیریکٹر کو بہت ہی زیادہ ٹام بوائے قسم کا بنا دیں اور دوسرا اسے فیمینش ہی رکھیں۔ کہتی ہیں ہم نے اسے فیمینش اس لیے رکھا کیونکہ اکثر عورتیں زنانہ وار ہی زندگی میں پیش آنے والے چیلنجز کا مقابلہ کرتی ہیں۔ ڈرامہ سیریل حقیقت کا سین کافی وائرل ہوا تھا۔ 2020 میں نشر ہونے والے ڈرامے حقیقت میں ایک کلپ بہت زیادہ وائرل ہوا تھا جس میں کرن تعبیر کو جڑواں بہنوں کے کرداروں میں دکھایا گیا۔ ڈرامے کی اس سین کے وائرل ہونے کی بنا پر کہانی کا خوب مذاق بنایا جا رہا ہے۔ ڈرامہ حقیقت میں آپ سوشل میڈیا پر دیکھیں گے کہ اس ڈرامے کو کافی زیادہ ٹرول بھی کیا گیا، کیونکہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ دو بہنیں شادی کی رات دولہے سے تبدیل ہو جائیں اور پھر کسی کو پتہ بھی نہ چلے۔ لیکن شزار فضا والا سین جو کہ اس ڈرامے کو بہت زیادہ انٹرٹیننگ بناتا ہے، اتنا ہی اس ڈرامے کو وائرل کرنے میں بھی کامیاب رہا۔ ڈرامہ سیریل ہوک کے سینز بھی کافی مشہور تھے۔ ایک سین میں دکھایا گیا کہ شہیر اور حیا ساتھ پڑھتے ہیں، انہیں حیا سے محبت ہوتی ہے لیکن وہ شہیر کو نہیں، زیان کو پسند کرتی ہیں۔ شہیر بھائی اور بھابھی کو اپنی پسند کا بتاتے ہیں۔ جعفر الہی اور گھر والوں کی بھی خواہش ہوتی ہے کہ شہیر کو ان کی محبت مل جائے۔ ایک اور سین میں دیکھا جا سکتا ہے کہ زیان اور حیا کی منگنی ہو گئی ہے، لیکن جب شہیر کو اس کی اطلاع ملتی ہے تو وہ یہ برداشت نہیں کر پاتے، کہتے ہیں کہ میرے سمجھانے کے باوجود تم نے کسی اور کی انگوٹھی اپنے ہاتھ میں پہن لی۔ ڈرامہ سیریل نند کے سینز بھی کافی وائرل ہوئے تھے۔ اس میں اداکارہ فائزہ حسن نے گوہر کے کردار سے ایک ایسی نند کو پیش کیا جو حسد کی آگ میں جل کر اپنے ہی بھائی کی زندگی کو خراب کرتی ہے اور بھابھی رابی یعنی کہ منال خان پر الزام لگا کر اسے طلاق دلواتی ہے۔ اس کے بعد وہ دوسری بھابھی کو طلاق دلوانے کی کوشش بھی کرتی ہے۔ تاہم بات یہاں تک نہیں رکتی بلکہ گوہر کی چالیں اس پر الٹی پڑ جاتی ہیں۔ اس کا شوہر ہی گوہر کی سابقہ بھابھی سے دوسری شادی کر لیتا ہے اور طلاق کے بعد گوہر کو ذہنی توازن کھوتے ہوئے بھی دکھایا گیا۔ ڈرامہ ایک طرح سے خاندانی سازشوں پر مبنی ہے جس کا مین کیریکٹر گوہر ہے، لیکن نند میں کئی جگہوں پر ناظرین کو لگا کہ ڈرامہ اپنے اینڈ کو پہنچ گیا ہے، جبکہ ایسا نہیں ہوا۔ لیکن پھر مرکزی مین کیریکٹر گوہر کی ایکٹریس بھی اچانک سے چینج ہو گئی جسے لوگوں نے کچھ خاصا پسند نہیں کیا۔ اس کی کیا وجہ تھی یہ تو ہمیں نہیں پتا، آپ کو پتا ہو تو کامنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ بات کریں گے ڈرامہ پردیس کی جو کہ ARY ڈیجیٹل کا ڈرامہ تھا۔ ڈرامے کے کچھ سینز لوگوں کو رونے پر مجبور کر گئے۔ ڈرامہ ایک نئے آئیڈیا پر مبنی تھا۔ اس ڈرامہ سیریل میں اوورسیز پاکستانیوں کے ایشوز پر بات کی گئی ہے۔ اس ڈرامے میں آپ دیکھیں گے کہ باہر جانے والے پاکستانیوں کی گھر والوں کی زندگی کس طرح سے متاثر ہوتی ہے۔ ڈرامے کے ڈائریکٹر مرینا خان ہیں، جبکہ ڈرامہ سیریل کی اسٹار کاسٹ میں شائستہ لودھی، طریف شاہ، عفان وحید، حماد شعیب، بشرا انصاری، گوہر رشید اور عتیقہ اوڑھو شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل چپکے کے سینز ایسے تھے دیکھنے والوں نے بہت ہی زیادہ انجوائے کیا۔ چپکے لائٹ کامیڈی ڈرامہ تھا جس کی سب سے خاص بات تمام کیریکٹرز کی بہترین اور یادگار پرفارمنس تھی۔ بہت عرصے کے بعد ایک بے ساختہ، معیاری اور مزیدار کامیڈی دیکھنے کو ملی۔ عائزہ خان نے حیران کن اداکاری کی اور خود کو ثابت کیا۔ نہ صرف سیریس کردار بلکہ ہلکے کامیڈی میں بھی ان کی بے ساختہ اداکاری کو لوگوں نے بہت زیادہ سراہا۔ ان کا کیریکٹر 20-22 سال کی غیر سنجیدہ کھنڈولی سی لڑکی کا تھا۔ جو لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ چہرے پر معصومیت نہیں تھی، تو بیٹا عائزہ کی ایج میں آپ معصوم تو کیا جوان بھی نہیں دکھیں گے، کیونکہ عائزہ ہیں 2 بچوں کی ماں اور ان کی ایج 30+ ہے۔ ویسے اسکرین پر ایکٹرز کو جج کرنا کافی آسان ہے، لیکن جم ہٹ کرنا خود کافی مشکل ہے۔ ڈرامے میں عائزہ خان کے علاوہ عثمان خالد بٹ کی اداکاری بھی دیکھنے سے تعلق رکھتی ہے۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو، اس ڈرامے کا تو کوئی جواب نہیں۔ اس ڈرامے نے دیکھنے والوں پر گویا جادو سا کر دیا۔ ڈرامہ میرے پاس تم ہو میں عائزہ خان کے ساتھ ہمایوں سعید بھی مین رول میں تھے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ ایک ہسبینڈ اور وائف ایک دوسرے کو چاہتے ہیں ٹوٹ کر، مگر پھر دونوں ایک دوسرے سے
ایک مقام پر آ کر نفرت کرنے لگ جاتے ہیں کیونکہ دونوں ایک دوسرے کو بالکل بھی پسند نہیں کرتے، پر یہاں پر غلطی سب سے زیادہ بیوی کی تھی۔ ڈرامہ اتنا زبردست ہے کہ 3-4 ایپیسوڈز کے بعد باقی کے ایپیسوڈ آپ سنگل ڈے میں فنش کر لیں گے۔ ہمیں تو ایسا ہی لگتا ہے، آپ ڈرامہ دیکھ کر ضرور بتائیے گا۔